الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں اور ساتھیوں، انسان جو نیک عمل کرتا ہے ان میں کچھ اعمال وہ ہیں جن کا انسان کے اعضاء و جوارح سے تعلق ہے، اور کچھ اعمال وہ ہیں جو انسان کے قلب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو اعمال قلبیہ کہتے ہیں، یعنی وہ اعمال جن کا تعلق انسان کے دل سے ہے. اور یہ جو اعمال قلبیہ ہیں ان کا بہت بڑا وزن ہے اور بڑی قیمت اور اہمیت ہے. انہی اعمال قلبیہ میں سے ایک افضل ترین عمل اللہ کے لیے محبت ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اور اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت رکھنا. حدیث شریف میں فرمایا، افضل الاعمال الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. اعمال میں افضل ترین عمل اللہ کے لیے محبت رکھنا اور اللہ کے لیے بغض رکھنا. ایسے ہی فرمایا، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان. جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اللہ کے لیے بغض رکھا، اللہ کے لیے دیا اور اللہ کے لیے اپنا ہاتھ روکا، تو اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا. ایک حدیث شریف میں ایک مرتبہ ایک صحابی نے حضور سے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب قائم ہوگی؟ نماز کا وقت تھا، آپ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے. نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے پوچھا کہ کہاں ہے وہ جس نے قیامت کے وقت کے متعلق پوچھا تھا؟ تو انہوں نے عرض کیا کہ حضور میں حاضر ہوں. آپ نے فرمایا کہ تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ حضور میں نے بڑی نمازیں بڑے روزے تو نہیں تیار کیے، یعنی نفل نمازیں یا نفل روزے یہ بڑی مقدار میں میرے پاس نہیں ہیں. الا انی احب اللہ ورسولہ، مگر یہ کہ میں اللہ سے اور اللہ کے پیغمبر سے، اللہ کے رسول سے محبت رکھتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المرء مع من احب، آدمی جس سے محبت کرے گا اس کے ساتھ رہے گا. روایت میں ہے کہ مسلمان اس بشارت سے جتنا خوش ہوئے، اسلام لانے کے بعد کسی اور بشارت سے ان کو اتنی خوشی نہیں ہوئی.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں اگر اللہ اور اس کے رسول سے سچی پکی محبت ہے تو جس سے محبت ہے انشاءاللہ آخرت میں جنت میں اس کے ساتھ رہو گے. اور انہوں نے یہ جو کہا کہ میں نے بہت ساری نمازیں روزے تو نہیں تیار کیے، مراد اس سے نوافل ہیں، باقی کسی مسلمان کے متعلق یہ تصور ہی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ وہ فرض نماز یا فرض روزے کو چھوڑ دے. بالخصوص اس دور میں مدینہ کی زندگی میں، جیسے روایات میں آتا ہے کہ کسی کا نفاق اگر کھلا ہوا تھا تو بس وہی شخص تھا جو نماز کے لیے حاضری نہیں دیتا تھا، باقی ہر مسلمان نماز کے لیے، جماعت کے ساتھ نماز کے لیے مسجد میں حاضری دیتا تھا. تو اس کا کوئی تصور ہی نہیں تھا. تو بہرحال انہوں نے کہا کہ میرے پاس نفل اعمال زیادہ نہیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول کی یہ محبت تمہارے لیے فضیلت کا ذریعہ بن جائے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان، تین چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے اندر ہوں گی وہ اس کے ذریعے سے ایمان کی حلاوت پائے گا. من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، جس کے پاس اللہ اور اس کے رسول تمام ما سوا سے زیادہ محبوب ہوں، یعنی جس کو اللہ اور اس کے رسول کی اتنی محبت ہو کہ وہ دوسری تمام محبتوں سے زیادہ ہو. اور فرمایا ومن احب عبدا لا يحبه الا لله، اور جو کسی بندے سے محبت کرے اور اس سے محبت صرف اللہ کے لیے کرے. اور تیسری بات فرمایا کہ جو شخص کفر میں لوٹنے کو ایسا ناپسند کرے جیسے آگ میں ڈالے جانے کو ناپسند کرتا ہے. تو جس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول کی محبت تمام محبتوں پر غالب ہو، اور جو کسی بندے سے محبت کرے اور صرف اللہ کے لیے محبت کرے، تو اللہ کی محبت، اللہ کے رسول کی محبت، اللہ کے لیے کسی سے محبت، یہ بہت اونچا عمل ہے. اسی لیے فرمایا افضل الاعمال الحب فی اللہ والبغض فی اللہ. ایسے ہی کئی ایک احادیث میں ان لوگوں کی فضیلت ہے جو ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں. مشہور حدیث ہے جس میں فرمایا گیا کہ سات آدمی ایسے ہوں گے جن کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب ہوگا، جس دن کے اللہ کے عرش کے سائے کے سوا کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. تو اس میں فرمایا رجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ، وہ دو آدمی جو ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، اسی محبت پر جمع ہوتے ہیں، اسی پر جدا ہوتے ہیں. تو یہ بڑا اونچا عمل ہے، خالص محبت ہو، محبت اللہ کے لیے ہو. باقی اس کے علاوہ جو محبتیں ہوں گی وہ محبتیں دنیا میں بھی پائیدار نہیں رہتی ہیں اور آخرت میں تو رہتی ہی نہیں. فرمایا قرآن پاک میں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، کہ قیامت کے دن جو لوگ ایک دوسرے کے گہرے دوست تھے وہ قیامت کے دن باہم ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے سوائے متقیوں کے. الاخلاء خلیل کی جمع ہے، جیسے حضرت ابراہیم کا لقب ہے خلیل اللہ، اللہ کے دوست. قیامت کے متعلق فرمایا کہ وہ ایسا دن ہے کہ اس کے اندر لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاع، اس دن کوئی دوستی کام نہیں آئی. تو فرمایا کہ اس دن جتنے دوست ہوں گے وہ ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، الا المتقین، سوائے ان لوگوں کے جو تقوی اختیار کرنے والے تھے، اللہ کے لیے محبت کرنے والے تھے. دین، ایک حدیث میں فرمایا دین النصیحہ، دین نام ہے خیرخواہی کا،
لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. خیر خواہی یعنی نصیحت جب اللہ کی طرف منسوب ہوگی اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پر ایمان رکھنے میں وہ مخلص ہو، اللہ کے رسول پر ایمان رکھنے میں مخلص ہو، اور مسلمانوں کے جو پیشوا اور مقتدا ہیں ان کے ساتھ وفاداری میں مخلص ہو، اور عام مسلمانوں کے ساتھ بھی اس کا تعلق خلوص کا ہو، خیر خواہی کا ہو، فائدہ اور نفع پہنچانے کا ہو. یہ اونچا عمل ہے، اور اس کا تعلق دل سے ہے، زبان سے نہیں. اور اصل چیز دل ہے، دل کا عمل ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی کی طرف نظر فرماتے ہیں کہ دل میں کیا ہے. لیکن جب انسان دور ہو جاتا ہے دین سے اور شیطان اس کے اوپر قابو پانے لگتا ہے تو پھر بہت ساری چیزیں صرف زبان پر رہ جاتی ہیں، دل میں نہیں رہتی. اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے احکام پر عمل کیا جائے، آپسی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ اچھے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کی جائے، برے کاموں سے ایک دوسرے کو روکا جائے، اور ورنہ پھر زبانی تعلقات رہ جاتے ہیں، اور یہ ایک طرح کا نفاق ہے. ایک حدیث شریف میں ہے، اذا ظہر القول وخزین العمل واتلفت الالسنہ وتباغضت القلوب وقطع كل ذو رحم رحمه فعند ذلك لعنهم الله واصمهم واعمى ابصارهم. جب باتیں بہت ہوں گی عمل اندر چلا جائے گا، زبانیں باہم ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہوں گی اور دلوں میں ایک دوسرے کے لیے بغض ہوگا اور رشتہ دار رشتوں کو توڑیں گے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ ان پر لعنت کریں گے، ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیں گے اور ان کو اندھا بہرا بنا دیں گے. اذا ظہر القول وخزن العمل واتلفت الالسنہ وتباغضت القلوب. عمل ظاہر ہو جائے گا، اس قول ظاہر ہوگا، قول غالب ہوگا، باتیں بہت ہوں گی کسی بھی چیز میں. صدق جس کو کہتے ہیں، انبیاء کے بعد سب سے بڑا رتبہ صدیقین کا ہے، اور صدق ایک بہت اونچا عمل ہے. صدق کے معنی سچ بولنے کے بھی ہیں، لیکن صدق جو ہے بہت ہی ہماگیر صفت ہے، اور اس کا حاصل یہ ہے کہ انسان کے ظاہر میں اور باطن میں دونوں میں یکسانیت رہے، ظاہر اور باطن دونوں ایک جیسا ہو، یہ ہے صدق. اگر دونوں میں فرق ہے تو صدق نہیں ہے، پھر وہ ایک درجے کا نفاق ہے. تو زندگی کے کسی بھی معاملے میں ہو، باتیں بہت ہیں، عمل نہیں ہے، اور اسی کو آگے باہمی تعلقات پر بھی اس کو منطبق کرتے ہوئے خود حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، وَأْتَلَفَتِ الْأَلْسِنَةُ وَتَبَاغَضَتِ الْقُلُوبُ. زبانیں باہم ایک دوسرے سے جوڑ والی بات کریں اور دلوں میں بغض ہو. زبانوں کا جڑ جانا یہ محبت کی بات نہیں ہے، یہ اکرام کی بات نہیں ہے. اکرام کا تعلق بھی زبان سے نہیں ہے، اکرام کا تعلق انسان کے قلب سے ہے، دل سے ہے. بسا اوقات مسلمان کے اکرام کی بات کی جاتی ہے، لیکن مسلمان کا اکرام، علماء کا اکرام بس یہ سمجھا جاتا ہے کہ آپ بڑے ادب سے مل لو، کھانا کھلا دو، چائے پلا دو، دعوت دے دو، مالی خدمت کر دو، اس کا نام نہیں ہے اکرام. اور پھر پیچھے پیچھے برائیاں کرو، غیبتیں کرو، تحقیر کرو، اور سامنے اکرام کرو اور سمجھ لیا کہ ہم نے اکرام مسلم پہ عمل کر لیا ہے. کہاں کا اکرام ہے، جھوٹ ہے، نفاق ہے. ظاہر باطن دونوں موافق ہیں،
زبانوں میں تو الفت ہے اور دلوں میں بغض ہے، یہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے کہ جس عمل پر اللہ کی رحمت ہو، یہ کوئی اچھا عمل ہو، نیک عمل ہو. اگر کسی سے اختلاف بھی ہو تو وہ اختلاف حدود کے اندر ہو، حدود کی رعایت ہو. مگر یہ ہے کہ ایک طرز بنا لیا گیا، جگہ جگہ دیکھنے کو ملتا ہے، بس سمجھتے ہیں یہی اکرام ہے. یہ اکرام تھوڑی ہے، یہ اسی حدیث کا مصداق ہے. اختلفت الالسنۃ وتباغضت القلوب، زبانوں پر الفت اور دلوں میں بغض. ہر مسلمان کے لیے الفت ہو، محبت ہو، کہاں ہو؟ زبان پہ ہو؟ نہیں، دل میں ہو. زبانوں میں الفت اور دلوں میں بغض. آپ دیکھ لیجئے تو ہماری زندگی کے بہت سارے حصے اسی قسم کی چیزوں سے متاثر ہیں. ہماری خاندانی زندگیاں بھی متاثر ہیں، ہماری اجتماعی زندگیاں بھی متاثر ہیں. خاندانوں میں بھی صلہ رحمی اور محبت کا تعلق بس زبانی جمع خرچ ہے، اوپر سے دکھاوا ہے، زیادہ سے زیادہ رسمی دعوتیں ہیں. قدم الفت کا حق ادا ہو گیا، محبت کا حق ادا ہو گیا، صلہ رحمی کا حق ادا ہو گیا، ختم ہو گیا. آپ دیکھیں گے تو اپنی گھریلو خاندانی زندگیوں میں بھی یہی نظر آئے گا کہ دلوں میں تو بہت کچھ بھرا ہوا ہے مگر زبانیں باہم محبت کا اظہار کرتی ہیں. ٹھیک ہے، نہیں ہے کسی سے موافقت، تعلق کم رکھو، ضروری نہیں بہت رکھو، مگر قطع رحمی بھی مت کرو. ضروری درجے کا تعلق رکھو مگر خیر خواہی کرو، محبت کرو. حدیثوں میں فضیلت آئی ہے اس شخص کی جو کسی مسلمان کے غائبانے میں اس کا دفاع کرے. جیسے غیبت کرنا حرام ہے، غیبت سننا بھی حرام ہے، اور غیبت سن کر راضی رہنے والا کرنے والا دونوں برابر ہیں. اور اگر کسی کے پیٹھ پیچھے کسی کی غیبت کی جائے اور برائیاں بیان کی جائیں اور ہم بھی اس پہ خاموش ہیں تو ہم بھی شریک ہیں اس میں. اور اگر وہ بیان کرنے والا ایسی چیزیں بیان کر رہا ہے جو ناحق ہیں تو ہماری دینداری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دفاع کریں، ہم کہیں کہ نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، غلط بول رہے ہیں، آپ کی بات صحیح نہیں ہے. وہاں تو زبان بند کر کے رہیں، بعد میں تسبیحیں پڑھتے رہیں، اشراق پڑھتے رہیں، اچھے اچھے کام کرتے رہیں، وہاں زبان بند کیے بیٹھے رہیں، نہیں میں تو کچھ نہیں بولا صاحب، انہوں بول رہے تھے، آپ بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ کی نفلیں کچھ کام آنے والی نہیں ہیں. آپ اگر ناحق بات تھی تو آپ کا کام تھا، آپ بولتے کہ ناحق ہے، جھوٹ ہے، غلط ہے. 10 باتوں میں سے ایک صحیح ہے تو ٹھیک ہے صاحب، ایک صحیح ہے، باقی غلط ہے. وہاں تو کچھ نہیں بولیں گے، باقی تسبیحیں زبردست چل رہی ہیں، وہاں خاموش ہیں. یہ کوئی دینداری نہیں. غرض یہ کہ ایک طرح کا نفاق ہے، ایک طرح کا دکھاوا ہے. ان اعمال کا تعلق انسان کے ظاہر سے نہیں ہے، چائے پلانے سے نہیں ہے، دعوت دینے سے نہیں ہے، تحفہ دینے سے نہیں ہے، ظاہر میں جھک کے سلام کرنے سے نہیں ہے. ان کا تعلق انسان کے قلب سے، انسان کے دل میں کیا ہے وہ دیکھتے ہیں اللہ. اور جب لوگوں میں یہ بات ہو جائے کہ بھائی یہ صورتحال ہو جائے، زبانوں میں تو الفت ہے اور دلوں میں بغض ہے، لعنہم اللہ واصمہم واعمى ابصارہم، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیتا، ان کو اندھا بہرا بنا دیتا ہے. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے افضل عمل یہ ہے کہ آپس کے تعلقات کا سدھار، اور سب سے بدترین چیز جو دین کو برباد کرنے والی ہے وہ فساد ذات البین ہی الحالقہ، آپس کے تعلقات کا بگاڑ. اور یہ مونڈ دینے والی چیز ہے، نیکیوں کو ایسا مونڈ دیتی ہے جیسے اس طرح سے بال بنائیں تو سر پہ سے بال صاف ہو جاتے ہیں. نیکیوں کو اس طرح مونڈ دینے والی چیز ہے. ہر وہ عمل جو مسلمانوں میں فساد اور بگاڑ کا ذریعہ بنے، وہ غیبتیں، وہ بدگمانیاں، وہ تہمتیں اور الزامات،
اور وہ چیزیں جو مرچ مسالہ لگا کے بڑھائی جائیں، چڑھائی جائیں، پیش کی جائیں، اور جن کے اوپر اچھے اچھے لبادے اور ملمے چڑھائے جائیں، کچھ نہیں ہونے والا ہے اس سے، اللہ تعالی کی ناراضگی کا ذریعہ ہے. تو غرض یہ کہ انسان اپنے ظاہر اور باطن دونوں کو یکساں بنائے، اور انسان اپنے دل کے اوپر توجہ کرے، محنت کرے. ہمارے دل میں ہم رشتہ داروں کی خیر خواہی کریں، دوستوں کی خیر خواہی کریں، ہم سے نفع پہنچے، کسی کو نقصان نہ پہنچے، ہم سامنے اور پیچھے ہر وقت اس کی حفاظت کرنے والے بنے. یہ مسلمان کی شان ہے، اور مسلمان کو ایسے اخلاق اختیار کرنا چاہیے، تبھی وہ محبت اللہ کے لیے محبت ہوگی، اور جہاں پر مفادات کے لیے محبت ہوگی، اغراض کے لیے محبت ہوگی. جو اغراض اور مفادات کے لیے محبت ہو، وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے نہیں ہے. اللہ کے لیے محبت وہ ہے جو خالص ہو. دل کے اعمال میں یہ افضل ترین عمل ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اور اللہ کے لیے محبت ایک دوسرے سے، اور پھر اسی کا تقاضا اپنے رشتوں میں، اپنے گھریلو اور خاندانی تعلقات میں اس کا تقاضا یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ دیکھو، صلہ رحمی صرف یہ نہیں ہے کہ جو تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرے تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، بلکہ یہ ہے کہ صل من قطع، جو رشتہ قطع کرے تم اس سے رشتہ جوڑو. واعف عن من ظلم، جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو. واحسن الى من اساء الی، اور جو تمہارے ساتھ برائی کرے اس کے ساتھ احسان کرو. کیونکہ ہمارا یہ تعلق اللہ کے لیے ہے، لہٰذا اگر وہ برائی بھی کر رہا ہے تب بھی ہم احسان کریں گے، وہ اگر ناحق بات بھی کر رہا ہے تب بھی ہم حق بات کریں گے. آپ نے فرمایا تین چیزیں نجات دینے والی ہیں، اور ان تین چیزوں میں سے ایک چیز فرمائی، والقول بالحق فی الرضا والسخط، چاہے کسی سے خوش ہو چاہے ناراض ہو، بات سچی کہو، حق بات کہو، نہ حق بات مت کہو. یہ نہیں کہ کسی سے خوش ہیں، دوستی ہیں، تب تو بات اچھی ہے، حق والی بات ہے، اور جب کسی سے ناراض ہو گئے تو پھر حق نہ حق کی کوئی پرواہ نہیں ہے، جو چاہو بولو. آج کل جو گھریلو میاں بیوی کے معاملات میں بھی جو مسائل پیش آتے ہیں، وہاں ایسے ہی دیکھنے کو ملتا ہے کہ جب ناخوشگواری ہوتی ہے پھر لوگ کسی حد کا پاس و لحاظ نہیں رکھتے، ایک دوسرے کی برائی کرنے میں اتنا حدود سے تجاوز کر جاتے ہیں کہ کچھ پوچھیے. حالانکہ مسلمان کو اعتدال کے ساتھ رہنا چاہیے، دونوں حالتوں میں حق بات کہنا چاہیے، اور حق سے ہٹنا اور منحرف نہیں ہونا چاہیے. غرض یہ ہے کہ انسان کے جیسے ظاہری اعمال ہیں ویسے ہی قلبی اعمال ہیں، اور انسان کے قلبی اعمال اللہ کے نزدیک بہت وزن اور بہت اہمیت رکھتے ہیں، اور جو اولیاء اللہ بزرگان دین ہوتے ہیں ان کی بھی بڑی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان کو اعمال قلبیہ حاصل ہوتے ہیں، مختلف اعمال قلبیہ، جن اعمال قلبیہ کے ذریعے سے وہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتے رہتے ہیں، اور اس سے جو قرب ملتا ہے وہ بسا اوقات جوارح اور اعضاء کے اعمال سے وہ قرب نہیں ملتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فرائض و واجبات نہیں کرنا ہے، فرائض و واجبات بھی ضروری ہیں، نوافل کی بھی فضیلت اور اہمیت ہے، مگر یہ اسی وقت قیمتی ہیں جبکہ انسان کا دل بھی درست ہو، اور انسان اعمال قلبیہ کا اہتمام کرے، اور جو قلبی رذائل ہیں ان سے اپنے کو پاک و صاف کرے، ورنہ انسان کے اعمال ضائع اور اکارت ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے میری آپ کی سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے.